الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفرغ المنع والجمود ولا يقضيه الإعطاء والجود، إذ كل موت منتقص سواه، وكل مانع مذموم ما خلاه، والمنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم، ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال، ولو كان في مكان فيجوز عليه الانتقال، جلت عظمته. والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق، المعلن الحق بالحق بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون، أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض إلا بالحق وأجل مسمى، وإنا كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. طريق تفكر اور اسلام کے عنوان پر یہ پانچویں تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں. ممکنہ حد تک یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ فلسفیانہ اصطلاحات سے بچ کر اور ان الجھنوں سے آپ کو دور رکھتے ہوئے جن میں بیشتر فلسفی مبتلا ہیں، آپ کو دعوت دی جائے اس فکر کی جو صحیح معنی میں مقصد و مدعا قرآن ہے. نعرہ تکبیر!
فکر یعنی تھاٹ، تھاٹ کس طرح سے آگے بڑھے. میں مختلف مقامات پر، مختلف مواقع پر یہ تفصیل اپنے ان چار تقریروں میں پیش کر چکا ہوں کہ اگر لفظ ایک ہی ہو تو اس کے وہی معنی نہ لیجئے جو آپ کے ذہن میں ہے، بلکہ یہ گفتگو حسینیہ سجادیہ میں ہو چکی تھی کہ جیسے طول شب میں کہیں سحر ہے، بالکل اسی طرح طول لفظ میں کہیں معنی ہے. تو اس طرح سے جیسے جیسے آپ الفاظ کو غور کریں گے آپ کو معنی کی وسعت نظر آئے گی. لفظ میں اشتراک کے یہ معنی نہیں ہے کہ مفہوم میں اشتراک ہے، لفظ کے معنی میں اشتراک کا مفہوم یہ نہیں ہے کہ اس کے معنی میں اشتراک ہے. جیسے انگریزی زبان کا ایک لفظ ہے، چونکہ تھاٹ میں نے استعمال کیا، انگریزی زبان کا ایک لفظ ہے، ایک بھونکنے والے جانور کو ڈاگ کہتے ہیں، ڈاگ کہتے ہیں. اور آسمان پر ایک اہم ستارے کو بھی ڈاگ کہتے ہیں. مفہوم کتنا ایک دوسرے سے الگ ہے. اگر کوئی صرف ڈاگ کہہ کے رک جائے اور آپ جانور کے معنی لے لیں اور وہاں تاروں کی گفتگو ہو رہی ہو تو سوا حیرانی کے کچھ نہیں ہے. تو لفظ مشترک مگر مختلف المعنی مفاہیم ہوں تو اس میں بڑی حیرانی ہوتی ہے. بازار میں خریدنے والے کو، بیچنے والے کو مشتری کہتے ہیں، ایک کامن لفظ ہے یہ مشتری. آسمان پہ بھی مشتری ہے، مگر فرق ہے نا دونوں کے معنی و مفاہیم میں. بالکل اسی طرح روٹی کی فکر، بچوں کی فکر، یہ بھی فکر ہے، یہ بھی فکر ہے. اور کائنات کی حقیقتوں میں، دنیا کی گہرائیوں میں، معرفت الہی کی راہوں میں وہ فکر جس کا قرآن ذکر کر رہا ہے وہ آپ کی روٹی کی فکر سے کچھ الگ ہے نا. اس لیے جب میں یہ کہوں دا وے آف تھنکنگ ان اسلام کہ اسلام میں سوچنے کا طریقہ کیا ہے، فکر کرنے کا طریقہ کیا ہے، تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ آپ قرآن سے یہ پوچھیں کہ اب جو گھر کی فکر لاحق ہے اس میں کس طرح سے آگے بڑھوں. گھر کی فکر سے قرآن کو کوئی تعلق نہیں ہے، وہ تو آپ کے اپنے اختیارات میں یہ فکر دی گئی ہے، اپنے اختیارات میں یہ فکر دی گئی ہے کہ جتنا آپ کا ظاہر ہے دائرہ طلب بڑھے گا، دائرہ طلب جتنا بڑھے گا دنیاوی فکر اتنی بڑھے گی، جتنا دائرہ طلب کم ہو کر قناعت کے نقطے تک آ جائے گا گھر کی فکر وہاں تک کم ہو جائے گی. تو ایسی صورت میں ہم جس فکر کا ذکر کر رہے ہیں وہ یہ نہیں ہے کہ جو فلسفیانہ اصطلاح ہو. فلسفے کی اصطلاح تو بعد میں آئی ہے، ہم نے تو اس لفظ کو قرآن سے لیا ہے، تفکر کو، تفکر کو قرآن سے لیا ہے. اور یہی وہ منزل ہے جو سورہ روم کی میں آیت پڑھ رہا ہوں کہ یہ ظاہر حیات دنیا کو تو جانتے ہیں مگر آخرت سے غافل ہیں. کیا ہوا یہ لوگ اپنے نفسوں میں تفکر کیوں نہیں کرتے؟ گھر کے فکر کی گفتگو نہیں ہے؟ اولم یتفکروا فی انفسہم، اپنے نفسوں میں فکر کیوں نہیں کرتے؟ ما خلق اللہ السماوات والارض الا بالحق،
کہ اللہ نے نہیں پیدا کیا ہے آسمانوں کو زمینوں کو مگر عدل کے ساتھ، مگر حق کے ساتھ، مگر نسب صحیحا کے ساتھ. نسبت کی جمع نسب ہے، نون مکسور ہے، سین مفتو ہے، اور اس طرح سے نسب صحیحا کے ساتھ. آپ جب کائنات کو دیکھیں گے تو پتہ چلے گا کہ ہر شے اپنے مقام پر ہے، اپنی جگہ پر ہے، جہاں اس کو ہونا ہے وہیں اس کے خالق نے رکھا ہے. اور پھر اسی شے کے وہاں ہونے کی وجہ سے دوسری شے سے ارتباط ہے، اور اسی طرح سے کائنات اتنی آپس میں بہم مرتبط ہے، مرتبط ہے کہ جس کے لیے سر اولیور لاڈ جیسے سائنٹسٹ کو یہ کہنا پڑا تھا کہ وہ عجیب و غریب جملہ اس نے کہا کہ داؤ کانسٹ ناٹ اسٹر اے فلاور وداؤٹ ٹربلنگ اے اسٹار. آپ ایک پھول کو چھیڑ نہیں سکتے ہیں جب تک کہ تارے میں لرزش نہ ہو جائے. نعرہ تلوار، اللہ اکبر، محمد نور محمد. کائنات اس قدر مربوط ہے کہ پھول سے لے کے ستارے تک ربط ہے، ذرے سے لے کے آفتاب تک ربط ہے، سرا سے سریا تک، ماہ سے ماہی تک ربط ہے. اور یہ تمام عالم ارتباط ہے. کیا ہوا یہ غور کیوں نہیں کرتے؟ اور پھر اسی غور و فکر کے سلسلے میں کل چوتھی تقریر ختم ہوئی کہ امیر المومنین نے کہا کہ غور کر سکتے ہو، دیکھ سکتے ہو، ایک جگہ بیٹھے ہوئے ہو اور گھر سے باہر نکلنا بھی ممکن نہیں ہے، آسمانوں کی طرف سر اٹھانا بھی ممکن نہیں ہے، تو وہ رینگنے والی چونٹی کو تو دیکھو، اس چونٹی کو تو دیکھو. اور اس کے بعد وہ خطبہ میں نے پڑھا کہ جو بڑا اہم ترین خطبہ ہے، جس کا نشان نہج البلاغہ میں مصر کے مطبوع جو تبا ہے اس کا 131 اس کا نشان ہے خطبے کا، وہ خطبہ پڑھا اور بے اختیار آپ نے چونٹی پہ گفتگو ختم نہیں کی. وہ تو کوئی ماہر علم حیوانات جس حیوان پہ غور کرے گا اسی حیوان پہ رک جائے گا، مگر جس کو نہ فقط ارتباط عالم کا علم ہو بلکہ علوم اشیاء کا تمام علم جس کو حاصل ہو، وہ چونٹی کو بھی جان رہا ہے، کھجور کے درخت کو بھی جان رہا ہے، وہ فضا کو بھی جان رہا ہے، سما کو بھی جان رہا ہے، وہ پانی کو بھی جان رہا ہے، ہوا کو بھی جان رہا ہے، حجر پہ بھی کا بھی علم ہے، مطر کا بھی علم ہے. اس لیے وہ کہتا ہے کہ کائنات میں جس کسی چیز کی حقیقت کو پہنچنا چاہو تو دنیا میں ساری حقیقتیں ایک ہیں، لدقیق تفصیل کل شئی وہ گاؤں میں سے اختلاف کل ہے. یہ عجیب جملہ میری زبان سے نکل گیا تھا، مولا کا ارشاد ہے، مگر آپ کو یقین دلاتا ہوں اس ممبر کو گواہ رکھتے ہوئے کہ اگر مسلسل برسوں اس جملے پر غور کیا جائے تو یہ جملہ بڑی مشکل سے سمجھ میں آئے گا. اس جملے کو سمجھنے کے واسطے کیمسٹری کی ضرورت ہے، فزکس کی ضرورت ہے، باٹنی کی ضرورت ہے، بایولوجی کی ضرورت ہے، علم ذرات کی ضرورت ہے، علم نور کی ضرورت ہے، کائنات کے مختلف شعبوں کے علوم کی ضرورت ہے. یہ دو جملے لدقیق تفصیل کل شئی، اول تو ہر شے کی
تفصیل کے ایک ایک باریک سے حصے کو دقت کے ساتھ پہلے کوئی دیکھے تو غامض اختلاف کل ہے، اور پھر اس کے بعد یہ دیکھے کہ جب چیزیں ایک جگہ ہو جاتی ہیں تو ہر آدمی ہر شے یہ مختلف کیسے نظر آتی ہے. دیکھیے بڑی عجیب چیز ہے، مجھے یہ دیکھ کے مسرت ہے کہ یہاں بہت سے حضرات مجھے بی ایس سی بھی نظر آ رہے ہیں، ایم ایس سی بھی نظر آ رہے ہیں، میں ان کو سنا رہا ہوں. ایک عجیب بات ہے، آپ کو معلوم ہے یہ دنیا کا قوام، پوری دنیا کا قوام جدید ترین معلومات کے اعتبار سے ایٹمز پر ہے، ذرات پر ہے. یعنی مطلب یہ کہ لوہے کے ذرات، پارے کے ذرات الگ الگ نہیں ہیں، ایٹمز الگ الگ نہیں ہیں، چاندی کے ذرات اور لوہے سونے کے ذرات الگ الگ نہیں ہیں، سب وہی ہیں، نظام کل میں سب وہی ہیں. فرق اتنا ہے کہ کسی میں تین ہے، کسی میں چار ہے، کسی میں پانچ ہے، کسی میں سات ہے، کسی میں گیارہ ہے، کسی میں نوود ہے، کسی میں ستر ہے. یعنی ذرے کو بڑھا دیا، شے بدل گئی. اب یہ ایک مستقل مسئلہ ہے نا، اس لیے میں اس کو چھیڑنا نہیں چاہتا کہ کیا وجہ تھی کہ دنیا مسلسل کوشش کر رہی تھی کہ ہم سونا بنائیں گے، ہم سونا بنائیں گے. اور جاننے والے ہنس رہے تھے کہ آپ ظاہر ہے کہ میٹل کو چینج نہیں کر سکتے جب تک کہ آپ ایٹم کو نہ پھاڑ دیں. جرمنی کے دل و دماغ میں یہ بات تھی کہ یقیناً ایٹم کو پھاڑنے کے بعد سونا بن جائے گا. اس نے ایٹم کو پھاڑنے کی جو کوشش کی تو پوری لیبوریٹری ہو گئی. ایٹم میں ذرے میں اتنی قوت تھی کہ 40 آدمی سے زیادہ مر گئے، وہ سائنٹسٹ مر گیا، وہ پورا تجربہ خانہ تباہ ہو گیا. تو اس نے کہا چلو یہ تو بمب ہے. آپ نے دیکھا یہ سونا بنانے کی دھن میں بمب ملا. ایک عجیب سونا بنانے کی دن میں بام ملا. اور بالکل اسی طرح 100 ہجری میں جابر ابن حیان کوفی جو پیدا ہوئے اور جنہوں نے 500 کتابیں کیمسٹری پر لکھی اور اکثر و بیشتر کتابوں کی ابتدا اس طرح سے کی، وہ قال علی سیدی و مولائی جعفر ابن محمد الصادق. سے میرے سرور و سردار جعفر صادق نے کہا ان اکتب ہذا فقط کتبت، ایسا لکھو میں نے لکھا. اب اس پر یہ ساری کیمیا کی کتابیں ہیں، کیمسٹری کی کتابیں ہیں، سنیا اب اس میں تصعید بھی ہے، تقلیز بھی ہے، تسخین بھی ہے، زہروں پر گفتگو ہے، بک آف پوائزنس بھی اسی میں ہے. اور اتفاق سے وہ دور جانے کی ضرورت نہیں، خود میرے کتاب خانے میں یہ رسائل جابر موجود ہیں کہ جہاں یہ سارے امور پہ گفتگو ہے. فقط اتنا کہ وہ اصطلاحات سمجھ میں نہیں آتے ہیں، اتنے عجیب و غریب اصطلاحات ہیں، ہزاروں شرحیں اب تک ہو چکی ہیں. انہوں نے کوشش کی اور یہی سمجھ کے کوشش کی کہ شاید ہم میٹل کو میٹل سے بدل دیں گے، مگر اس وقت تک یہ چیز کسی کو معلوم نہیں تھی. اور یہ باب مدینہ علم پر منکشف تھا. کہ ساری کائنات میں وہی اجزاء ہیں. دیکھیے اب پھر آپ سمجھ گئے، وہ مل جلیل واللطیف والقوی والضعیف والثقیل والخفیف فی خلقہ الا سوا. وہ بزرگ ہو کہ چھوٹا ہو، وہ وزنی ہو کہ ہلکا ہو، وہ پھیلا ہوا ہو کہ سمٹا ہوا ہو، خلقت میں سب برابر ہیں. اور یہ بحث جو کی آپ نے، لدقیق تفصیل کل شئی و غامض اختلاف کل ہے، دقت سے ہر شے کی تفصیل کو دیکھو، ایٹم تک جاؤ. یعنی آپ کو معلوم ہے آج کوئی مادہ پرست نہیں ہے دنیا میں، مادہ باقی نہیں رہا. یعنی سائنس نے خود بتلایا مادہ ہے ہی نہیں. مادے کی حد پہ وہ لوگ جائیں جو یہ کہیں کہ عناصر اربعہ ہیں، عناصر اربعہ باقی کہاں رہے؟
90 ہو گئے، 92 ہو گئے، 100 ہو گئے، 100 سے بھی آگے بڑھ گئے، اور اس کے بعد کہا کہ آپ کہتے تھے کہ عنصر نام ہے اس کا جو جزوے لا یتجزہ ہو، ہم اس کو بھی توڑ دیتے ہیں۔ اب جو توڑ کے بتایا تو معلوم ہوا کہ فقط اس میں نور ہی نور ہے، انرجی ہی انرجی ہے، اس میں کچھ ایٹمز ہیں اور ایٹمز کے اندر کچھ مثبت برقیے ہیں، کچھ منفی برقیے ہیں جو برابر گردش کیے جا رہے ہیں، اور ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کائنات ایک نظام گردش ہے اور کوئی حساب سے گردش دے رہا ہے۔ اس لیے جس نے مادے کی تہ تک پہنچنے کی کوشش کی اس کو بھی یہ کہنا پڑا کہ ایک میتھمیٹیکل تھنکر ہے، کوئی ریاضی داں سوچنے والا ہے۔ وہ خدا کو تو نہیں مانا، اس نے کہا کہ ایک میتھمیٹیکل تھنکر ہے، ایک ماسٹر مائنڈ ہے، کہیں سے کنٹرول ہو رہا ہے پوری کائنات۔ تو میں کیوں نام لوں سقراط کا، ارسطو کا، قدما میں سے، یا کیوں تذکرہ کروں میں رینے ڈیکارٹ کا، یا اس کے بعد شوپنہاور کا، یا اس کے بعد کانٹ، ہیگل، نیٹشے کا؟ اس لیے کہ یہ نظر ان کی جس علم پہ گئی وہ اسی علم نے ان کو دفن بھی کر دیا۔ میری باتوں کو سمجھ رہے ہیں؟ جس علم میں انہوں نے عبور پیدا کرنے کی کوشش کی اسی علم نے ان کو ختم بھی کر دیا۔ وہ اس علم کی حد سے گزر کر دوسرے علم تک نہ پہنچ سکے تاکہ ارتباط عالم معلوم ہو، چہ جائے کہ کائنات کی ایک ایک شے کا جس کو علم ہو، اور ایسا علم ہو کہ وہ ہو اور دنیا بن رہی ہو۔ یہ وہ منزلت ہے، یہ وہ مقام ہے کہ جہاں پھر مجھے بے اختیار اسٹیٹ بینک کوارٹرز میں مجلس پڑھتے ہوئے میں نے غالب کا تذکرہ کیا تھا، اس لیے کہ غالب نے اسی علم کی طرف اشارہ کیا ہے، پھر اشارہ کروں اور یاد رکھنے کی چیز ہے۔ پانچویں تقریر ہے، میں تھکتا جا رہا ہوں اور میرے سامنے چار پانچ دن باقی ہیں، توفیقات الہی کا طالب ہوں، خدا کرے کہ 40 تک سنبھلا رہوں اور اتنی قوت ہو کہ میں اپنے مدعا کو تکمیل تک پہنچا سکوں۔ نفس خدا، نفس نبی، خدا نصیری، امام خالق، غالب، نفس نبی، خدا نصیری، امام قلب، ان منت عظیم کے حق بر جہاں نہاد، وہ بڑا احسان اللہ کا کہ جو احسان انسانیت پہ ہوا ہے۔ بھائی عجیب منزل ہے، لیکن نفس نبی، نفس نبی کے معنی ہی ہے کہ نبی عین عقل ہے اور عقل کا نفس علم ہے۔ نفس نبی، خدا نصیری، امام قال، ان منت عظیم کہ حق بر جہاں نے ہو، ہنگامہ گرم ساوے صفے وافلان علی، یعنی بارگاہ ربوبیت سے وصل پیدا کرنے والوں کے محفل میں ہنگامے کو گرم کرنے والا علی۔
گرم ساز سفید واسل علی توجہ سنیے کل علم قیش شمع با بزم جہاں نہاد جس نے اپنے علم سے دنیا نے ایک چراغ روشن کیا ہے. ہنگامہ گرم ساز سفید واسل علی. دیکھیے گفتگو 1400 برس کے بعد شاہی ملوکیت خلافت پہ نہیں ہوتی, گفتگو علم پہ ہوتی ہے. ہنگامہ گرم ساز سفید واصلان علی کا علم قیش شمع با بزم جہاں نہاد پرور جگار ناطق عارفان علی. پرور جگار ناطق عارفان علی جاننے والوں کی قوت ناطقہ کو پرورش کرنے والا پروردگار. پروردگار کے وہ معنی نہ لیجیے جو نصیری لیتے ہیں. ابھی میں نے بتلایا ہے کہ لفظ ایک ہو معنی الگ الگ ہیں. پروردگار ناطق عارفان علی کز حرف خود بقوم و دہن داستان نہاد جس نے اپنے اسرار بیان کر کے یہاں ہمارے لیے کام و دہن کے لیے ذائقہ پیدا کر دیا اور ایک داستان بن گئی کہ آپ کہے جاؤ اس نے ایک ہی حرف کہا یا داستان بنی. بڑی عجیب چیز ہے, دیکھیے شعر میں اس کے دقائق کو اور حقائق کو سمجھنا, لفظ پروردگار کے ساتھ حرف کا استعمال بڑا عجیب غریب ہے اور اس کی تفصیل کا وقت نہیں ہے. پروردگار ناطق عارفان علی کا حرف خود, حرف یعنی بائبل کو پہلے جو شروع کیا, ان دا بگننگ دیر واز ورڈ, آغاز کلمہ ہے, کلمہ ہے اور وہ کلمہ کائنات بن گیا. پروردگار ناطق عارفان علی قد حرف خود بقوم و دہن داستان نہاد اور اس کے بعد بے اختیار کہا چوتھا شعر اور وہ اس پہ مجھے غالب کو ظاہر ہے کہ ہدیہ تبریک پیش کرنا ہے ان کے نفس عالی قدر کو کہ یہ آپ ہی کہہ سکتے تھے, کوئی اور نہیں کہہ سکتا تھا یہ شعر. عجیب و غیر عجیب و غریب شعر کہا یزداں یزداں کہ راز خیش نبی را با لب سپر. یزداں وہ کہ اپنا راز نبی کے لباں پہ رکھا اور یزداں کہ سوز خیش علی را بجانے ہا. یزداں یزداں کہ راز قیش نبی راو بلب سپر. یزداں کہ سوز قیش علی راو بجان ہاو. اور آخری شعر کا او شمعی ضیاء تشے شجر تور برفرو. وہ تور پہ جو چراغ جلا تھا اس کی ایک شمع بنائی, اس کی ایک شمع بنائی, اس میں سے ایک شمع نکال لی اس چراغ میں سے جو تور پہ شمع جل رہی تھی, جو تور پہ تجلی ہوئی تھی. شمعی ضیاء تشے شجر تور برفرو کن راو بخلوت علی اللہیان. علی اللہ
راہیوں کی انجمن میں اس شمع کو جلا دیا, اس شمع کو جلا دیا, وہ شمع اب تک جل رہی ہے. تو ظاہر ہے غالب ہوں, اقبال ہوں, رومی ہوں, عطار ہوں, سنائی ہوں, کوئی ہو, مقام علم پر مقام اقبال کو کیا کہنا پڑا تھا؟ اقبال نے تو یہی کہا نا اپنی مثنوی میں, اے خط, اے سر خطے وجوب و امکان, اے سر خطے وجوب و امکان, اے واجب و ممکن کے درمیانی خط کے راز. اقبال, اے سر خطے وجوب و امکان, تفسیر تو سورہ قرآن الٹ دیا, تفسیر تو بہت سے الفاظ ہیں, بہت سے ایسے مسائل ہیں کہ جہاں مزید شرح کی ضرورت نہیں ہوتی. ظاہر ہے کہ حدود ہیں, قیود ہیں, گفتگو کے لیے بھی بندشیں ہیں, اور ظاہر ہے کہ ایسے موقع پر کہ جہاں یہ اندازہ کیا جائے کہ کتنا غلو ہو رہا ہے, کون کہاں تک بڑھ رہا ہے, وہاں تو انسان کو بہت رک رک کے آگے بڑھنا چاہیے. یہ دستور زبان بندی ہے, کیسا تیری محفل میں, یہ دستور زبان بندی ہے, کیسا تیری محفل میں, یہاں تو بات کرنے کو ترستی ہے زبان میری. اس محفل پر کہ جہاں علم متاثر کر رہا ہو تو وہاں فلسفی اپنے علم کی حد پہ مر گیا, وہ دوسرے علم تک کراس نہ کر سکا, دوسرے علم تک عبور نہ کر سکا, جسر نہ بنا سکا, پل نہ بنا سکا, اس بایولوجی سے بوٹنی تک آنا یا بوٹنی سے زوالوجی تک جانا یہ چیز ناممکن تھی. مگر جس کی نگاہ میں کائنات تکوین کے دن سے لے کے آج تک ہو, وہ تو یہی کہے گا نا, لے دقیق تفصیل کل شئی وہ غامض اختلاف کل حی, ہر شے کی دقت نظر کے ساتھ تفصیل کو دیکھو, ایک ایک ایٹم کو الگ کر کے دیکھو, ایک ایک ایٹم کو الگ کر کے دیکھو تو فرق پاؤ گے. سونا چاندی سے الگ نہیں ہے, چاندی لوہے سے الگ نہیں ہے, لوہا ابرک سے الگ نہیں ہے, یہ مٹی سے الگ نہیں ہے, صرف یہ ہے کہ اس میں ایٹمز کی تعداد کہیں کم ہے کہیں زیادہ ہے. رفیع درجہ, درجوں کا بلند کرنے والا ہے, ساری کائنات درجہ بند ہے, اس لیے خالق کو شیرازہ بند عالم کہتے ہیں, خالق کو شیرازہ بند عالم کہتے ہیں. تو اس منزل پر ارشاد ہوا, اس منزل پر ارشاد ہوا کہ وہ رک گیا فیرڈے چونٹی پر, تم آگے بڑھو, تم آگے بڑھو, تم چونٹی سے چلو کھجور کے درخت پر, وہاں نہ رکو, تم سما کو دیکھو, فضا کو دیکھو, پانی کو دیکھو, ہوا کو دیکھو, تم پتھر کو دیکھو اور مٹی کو دیکھو, پتہ چلے گا کہ ساری کائنات ایک ہی خلقت رکھتی ہے, ایک ہی خلقت رکھتی ہے. مگر یہ ضرور ہے, ایک مگر یہ ضرور ہے کہ جہاں حیات دے دی وہاں اختلاف آیا, ہر ذرے کو حیات حاصل ہے, فقط سانس لینا حیات نہیں ہے, پھول کی بھی زندگی ہے, پتھر کی بھی زندگی ہے, مٹی کی بھی زندگی ہے, لوہے کی بھی زندگی ہے, حیات کی منزل پر سب ہے. حیات کیوں ہے؟ اس لیے کہ حدیں ہیں. بڑی عظیم منزل ہے, اور یہ پانچویں تقریر میری, یقیناً میں نے چاہا کہ بہت زیادہ دلچسپ ہو جائے,
اور تاکہ آپ کا دل نہ اٹھتا جائے, کیونکہ آنے والا جو وقت اب گزرے گا وہ ذرا کٹھن گزرے گا, وہ کٹھن گزرے گا اور وہ وقت آ گیا, وہ وقت آ گیا. رینے ڈیکارٹ جس کا انتقال 1650 عیسوی میں ہوا ہے, 1650 عیسوی میں ہوا ہے, اور ختمی مرتبہ جن کی رحلت 632 عیسوی میں ہوئی ہے, اور اس کے بعد 672 میں علی کا انتقال ہوا ہے. نہیں, اس کے بعد 28 برس کے بعد 28 برس, یعنی تقریباً 660 حضرت علی کا انتقال. تو 660 میں ان چیزوں کو منکشف کرنا جو 1650 میں ابھی زیر بحث آئے, زیر بحث آئے, ابھی راز کھلا نہیں ہے. تو اب اس گفتگو کو سنیے. رینے ڈیکارٹ نے کہا کہ میں ہوں, پہلے دن کی بحث میں ہوں. تو اب وہ آگے بحث کو بڑھاتا ہے اور کہتا ہے میں ہوں اور محدود ہوں, کسی حد میں آیا ہوں, محدود ہوں, لامحدود نہیں ہوں. اس لیے کہ مجھے پیدا کیا گیا, اس لیے کہ مجھے موت آئے گی. تو ولادت ایک حد ہے, موت ایک حد ہے, بچپن ایک حد ہے, جوانی ایک حد ہے, ضعیفی ایک حد ہے, میری صحت ایک حد ہے, میری بیماری ایک حد ہے, جو دل چاہتا ہے وہ نہیں ہوتا, یہ حد ہے. یہ حد ہے, جو چاہتا ہوں وہ مکمل کام نہیں ہوتا, یہ حد ہے. محتاج ہوں, یہ حد ہے. میں محدود ہوں, میں محدود ہوں, میں خود نہیں پیدا ہوا, کسی نے پیدا کیا. تو بحث کو یوں شروع کرتا ہے, محدود ہوں اس لیے محدود کو محدود پیدا نہیں کر سکتا. نعرہ تکبیر, محدود کو محدود نہیں پیدا کر سکتا, محدود کو لامحدود پیدا کرے. اب آپ نے دیکھا, محدود کو لامحدود کر سکتا, اس لیے کہ کائنات, ساری کائنات حدوں کا نام ہے. اب ذرا حدوں پر گفتگو کریں گے, حدوں پر گفتگو کریں گے کہ حد کیا ہے. یہ ایک عجیب و غریب چیز ہے, ہائے ہتی اور دال, حد لغت میں دیکھیں گے انتہا نہیں. حد کے معنی یہ ہیں کہ کسی شے کا ایک مستقل شکل میں آ کر محدود ہو جانا. لکڑی, لکڑی کے ساتھ ہی کیا تصور آیا آپ کے پاس؟ ہزار تصور آ سکتے ہیں, تخت بھی, ممبر بھی, درخت بھی, بانس بھی, جتنی چیزیں لکڑی کی بن سکتی ہیں, آپ سمجھ رہے, وہ جتنی چیزوں ہیں بن سکتی ہیں, وہ کیوں آئی ذہن میں؟ یہ سب حدیں ہیں. اس حد میں آیا تو تخت ہے, اس حد میں آیا تو ممبر ہے, پلنگ کی حد میں آیا تو پلنگ ہے, بانس کی حد میں لکڑی آئی تو بانس ہے. آپ نے کہا, یعنی وجود حدوں میں آ جائے تو شکلیں بدل گئیں, شکلیں بدل گئیں, حدود نے شکلوں کو بدل دیا, حدود نے شکلوں کو بدل دیا. غامض اختلاف کل حی, اور ہر ایک حیات پانے والے کا باہمی اختلاف, اسی لیے ہے کہ حدیں الگ ہیں, حدیں الگ ہیں, اور وہ حدیں ہمارے لیے ہیں, حدیں ہمارے لیے, ذات واجب کے لیے نہیں. اب یہ نہج البلاغہ کا پہلا خطبہ. کل آپ نے چونٹی پہ خطبہ سنا, آج پہلے خطبے کو سنیے. ظاہر ہے کہ میں جلدی گزر جاؤں گا, اور
پڑھے لکھے آدمیوں کو تو سب یاد ہے وہ خطبہ ہونا چاہیے، اور نہیں تو پھر ایک مرتبہ پڑھ لیں. الحمدللہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون، تعریف اسی کے لیے ہے جہاں تعریف کرنے والے تعریف نہ کر سکیں اور پا نہ سکیں، پہنچ نہ سکیں. لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا یحصی نعمہ العادون، اور اس کی نعمتوں کو نعمتوں کے گننے والے گن نہ سکیں. ولا یؤدی حقہ المجتہدون، اور صاحبان اجتہاد اس کے حق کو ادا نہ کر سکیں. الحمدللہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا یحصی نعمہ العادون ولا یؤدی حقہ المجتہدون الذی لا یدرکہ بعد الہمم، جس کو ہمتوں کی دوری پا نہ سکی. ولا ینالہ غوث الفتن، اور زیرکی کی باریکی جس کا اندازہ نہ کر سکی. ولا ینالہ غوث الفتن الذی لا یدرکہ بعد الہمم ولا ینالہ غوث الفتن. یہ وہ منزل ہے کہ جہاں آپ ذات واجب کی مدح و ثنا کر رہے ہیں، ظاہر ہے انہی کو حق تو پہنچتا ہے، انہی کو تو حق پہنچتا ہے. الفاظ یہی خلق پاتے ہیں. الحمدللہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا یحصی نعمہ العادون ولا یؤدی حقہ المجتہدون الذی لا یدرکہ بعد الہمم ولا ینالہ غوث الفتن الذی لیس لصفتہ حد محدود، وہ جس کی صفت کے لیے کوئی حد نہ ہو. یہ گفتگو کب ہو رہی ہے؟ 1000 برس پہلے. الذي ليس له صفتي حد محدود ولا نعت معدود، اور نہ اس کی کوئی تعریف ہو سکتی ہے کہ جس کی گنتی کی جائے. الذي ليس له صفتي حد محدود ولا نعت معدود ولا وقت موجود، کوئی اس کے لیے معین وقت نہیں ہے. فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وغطد بالصقور ما يدعون ارضه، اس نے ہواؤں کو چلایا، زمین اور آسمان کو خلق کیا، اور مستحکم کیا پہاڑوں سے زمین کو. اول الدین معرفتہ و کمال معرفت ہی تصدیق و بے، دین کا آغاز معرفت ہے اور معرفت کا کمال اس کی تصدیق ہے. وہ کمال تصدیق بے ہی توحید ہو، اور تصدیق کا کمال اس کی توحید ہے. وہ کمال و توحید ہی الاخلاص اللہ، اور توحید کا کمال یہ ہے کہ بندگی میں اخلاص پیدا ہو. اب دیکھیے ایک ایک لفظ یہاں دامنگیر ہے کہ آگے نہ بڑھ. کمال و توحید ہی الاخلاص اللہ، وہ کمال الاخلاص له نفی الصفات عنہ، اور اس کے اخلاص کا کمال یہ ہے کہ اس کے صفات کی نفی کر دی جائے. فمن، اب یہ دیکھیے، فمن وصف سبحانہ وتعالی، اب جس نے اللہ کی تعریف کی، فقط قرنہ، اس نے قرینہ پیدا کیا. ومن قرنہ فقط سنہ، جس نے قرینہ پیدا کیا اس نے تثنیہ کر دیا. یہ صفت ہے یا موصوف ہے؟ یہ دو چیزیں الگ الگ ہو گئی. فمن وصف سبحانہ وتعالی فقط قرنہ، ومن قرنہ فقط سنہ، ومن سنہ فقط جزاہ، جس نے تثنیہ کیا اس نے تجزیہ کیا. ومن جزاہ فقط جہلہ، اور جس نے تجزیہ کیا وہ جاہل رہا. ومن جہلہ فقط حدہ، اور جو جاہل ہے وہ اللہ کے لیے حد قائم کرنا ہے. Thank you.
جہلہ وقد حدہ، جو جس نے جہل کیا اس نے اس کے لیے حدیں مقرر، ومن حدہ فقط عدہ، جس نے حد مقرر کی اس نے اس کو گننا شروع کیا۔ اب میں کیسے سمجھاؤں کہ حد کو عد سے کیا تعلق ہے؟ جس نے حد مقرر کی اس نے گننا شروع کیا، یہ اس کی حد، یہ اس کی حد، یہ اس کی حد، یہاں وہاں وہاں خانہ کعبہ پہ بھی، کسی سواری پر بھی، عرش پر بھی، فرش پر بھی، اب ہر جگہ ایک نیا رنگ۔ آپ نے دیکھا، ومن حدہ فقط عدہ، ومن عدہ فقط اشار الیہ، اور جس نے اس کے لیے حد مقرر کی اور جس نے اس کو گنا اس نے اشارہ کیا، وہ ذات اشارے سے بلند، وہ ذات اشارے سے بلند ہے، وہ اشارہ نہیں ہے، جہاں اشارہ نہیں ہے وہ ہو ہے، ہو اشارہ نہیں ہے، ہو۔ یہ تو جی منزل ہے، بہرحال یہ منزل قرآن نے دی، یہ منزل حامل قرآن نے دی، اس منزل کو حامل قرآن نے سمجھایا، باب مدینہ علم نے سمجھایا۔ چاہتا تھا کہ پانچواں دن تھا اور پانچویں آیت بھی آپ سن لیتے، میرے پاس تھوڑا سا وقت اور ہے، تقریر ختم ہونے کے لیے کوئی 14 منٹ باقی رہ گئے، اس لیے اب پانچویں آیت بھی سن لیجئے اور میرے سلسلہ بیان سے اپنے آپ کو مربوط رکھیے۔ یہ آل عمران کی آیت ہے، فکر پر پانچویں آیت۔ چار آیتیں آپ کو یاد ہیں، سورہ روم سے شروع کیا، سورہ زمر پہ پہنچے تھے، سورہ نحل سے آیت پڑھی تھی، سورہ بقرہ سے آیت پڑھی تھی، اب آل عمران۔ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الألباب، زمین و آسمان کی خلقت میں اور رات اور دن کے اختلاف میں کچھ نشانیاں ہیں صاحبان عقل کے لیے۔ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار، رات اور دن کے اختلاف میں، دیکھیے بعد میں کبھی آیت پڑھوں گا جب کبھی زمانہ ساتھ دے اور مجھے مہلت مل جائے تو میں آیت پڑھوں گا۔ قرآن مجید میں ایک آیت یہ بھی ہے کہ کیا ہوتا تمہارا حشر اگر یہ رات یوں ہی رہتی، کون تھا دن کا لانے والا، اور کیا ہوتا تمہارا حشر اگر یہ دن یوں ہی رہتا اور رات نہ آتی۔ یہ قرآن مجید کی آیت ہے، خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الألباب، زمین و آسمان کی خلقت میں اور رات اور دن کے اختلاف میں کچھ نشانیاں ہیں صاحبان عقل کے لیے، صاحبان فکر کے لیے۔ الذین، یہ وہ لوگ ہیں، اولو الالباب، اولو الالباب یہ وہ لوگ ہیں، الذین یذکرون اللہ، جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، کبھی کھڑے ہو کے، کبھی بیٹھ کے، کبھی کروٹ بدل بدل کے، یتفکرون فی خلق السماوات والارض، یہ فکر کرتے ہیں صاحبان عقل زمین و آسمان کی خلقت میں اور پکار کے کہتے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا، پروردگار یہ کارخانے حیات بیکار نہیں بنا، پانچویں آیت میں نے پڑھی ہے، یہ پانچویں آیت میں نے پڑھی ہے، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الألباب والذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم یتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا، پروردگار تو نے اس کارخانے حیات کو عبس نہیں بنایا، باطل نہیں بنایا، یہ معمولی فکر نہیں ہے،
اولول الباب کی فکر ہے. بہت عجیب منزل ہے. تقریر ختم ہو رہی ہے. فکر ہے مگر فکر کا دھیان کب آیا؟ فکر کا درجہ کب آیا؟ کچھ آیت کو پھر یاد کریں گے, پھر پڑھیں گے, پھر دہرائیں گے. فکر کا درجہ کب آیا؟ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم یتفکرون فی خلق السماوات والارض. پہلے ذکر تو کرو, بعد میں فکر ہے. ذکر سے بے خبر اور فکر کے متوالے. پہلے ذکر کرو, پہلے ذکر کرو. یہ ذکر ہی کا صدقہ ہے نا کہ فکر پہ گفتگو ہو رہی ہے. یہ ذکر ہی کا صدقہ ہے کہ فکر پہ گفتگو ہو رہی ہے. ذکر کرو تاکہ فکر مقید رہے, فکر مقید رہے, حدود میں رہے, اصول میں رہے, قوانین میں رہے, منطقی حدوں میں رہے. فکر کو کسی اور فکر سے ٹکرانے نہ دو. حق کو باطل سے الگ کرو. ہر سینہ اقبال, ہر سینہ نشیمن نہیں فردوس, ہر سینہ نشیمن نہیں جبریل امی کا, ہر سینہ نشیمن نہیں جبریل امی کا, ہر طائر نہیں, ہر طائر, ہر سینہ نشیمن نہیں جبریل امی کا, ہر فکر نہیں طائر فردوس کا صیاد. آزادی افکار سے روشن زمانہ, گو فکر خداداد سے روشن زمانہ, گو فکر خداداد سے روشن زمانہ. آزادی افکار ابلیس کی ایجاد. آزادی افکار ہے. ہر سینہ نشیمن نہیں جبریل امی کا, ہر فکر نہیں طائر فردوس کا صیاد. گو فکر خداداد سے روشن ہے زمانہ. آزادی افکار ہے ابلیس کی ایجاد. فکر حد سے بڑھ گئی, فکر حد سے بڑھ گئی, سجدہ کیوں کروں؟ فکر حد میں بڑھ گئی, سجدہ کیوں کروں؟ آزادی افکار ابلیس کی جان. پہلے ذکر بعد میں فکر, اور اسی منزل پر, اسی منزل پر یگانہ کو یہ کہنا پڑا تھا. عجیب چیز ہے, ادبی چیز ہے. یاد رکھیے, اگر آپ کو پسند آئے کہ عزیزو شوق آزادی مجھے بھی گدگداتا ہے, عزیزو شوق آزادی مجھے بھی گدگداتا ہے, مگر چادر سے باہر پاؤں پھیلانا نہیں آتا. عزیزو شوق آزادی مجھے بھی گدگداتا ہے, مگر چادر سے باہر پاؤں پھیلانا نہیں آتا. ایک چادر ہے ہمارے وجود کی, ایک حد ہے اس حد میں, ایک مقام ذکر ہے اس ذکر کے ساتھ, ایک فکر ہے. فکر کے قیود ہیں, فکر کے حدود ہیں. اسلام نے فکر کے حدود معین کر دیے کہ پہلے بنیاد استوار ہو, اور یہی وجہ ہے کہ فکر کی اجازت نہیں ندی جب تک کہ ذکر بنیاد میں نہ ہو. ذکر اور اہل ذکر کا ذکر.
اللہ پہلے ذکر کا ذکر ذکر نام ہے رسول کا وانزلنا الیکم ذکرا رسولا ہم نے تمہاری طرف ذکر کو رسول بنا کے بھیجا تو اس اعتبار سے فصلو اہل ذکر اہل ذکر سے پوچھو تو وہ اہل بیت ہیں معاف کیجئے میں نے کوئی گفتگو ایسی نہیں کی اس کو تمام مفسرین نے لکھا ہے تمام مفسرین نے لکھا ہے اور اگر آپ صحیح معنی میں حدود کے ساتھ فکر کو لے جائیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ہزار باتیں اپنی جگہ پر صحیح اور اس کی اصلاح کا بھی وقت صحیح کہ سیاست میں کیا ہوا حکومت میں کیا ہوا وقار سلطنت میں کیا ہوا ملوکیت میں کیا ہوا شاہی میں کیا ہوا نہیں جس چیز سے آج وجدان کو تحریک ملتی ہے جس فکر سے آج علم کو غذا ملتی ہے روح کو لذت ملتی ہے وہ فکر ہے اس علم کی اس علم کی جو اس آستانے سے ہم کو ملا کہ جہاں علم میں سب کے سب برابر نعرہ حیدری نعرہ حیدری صغارنا کبارنا سواب ہمارے چھوٹے ہمارے بڑے علم میں سب برابر ہیں آٹھ برس کا سنتہی امام تقی جواد کا اور 63 برس کا سنتہی علی ابن ابی طالب کا مگر یہ اصول ہے کافی ارشاد فرماتے ہیں ہم سب علم میں شجاعت میں اور عبادت میں برابر ہیں صرف یہ نہ سمجھنا کہ وہ فاتح خیبر تھے اور عابد بیمار کے لیے یہ نہ سمجھنا کہ وہ قیدی تھے وہ ان کی بصیرت تھی یا ان کی بصیرت اپنے اپنی بصیرت سے کام کر رہے ہیں کہ کہاں کس طریقے سے دین کو مستحکم کریں گفتگو عابد بیمار کی آئی اور اللہ نے میرا حافظہ ذات دے بہرحال وہ رمل میں مرثیہ ہے جس کے اوپر تھوڑی سی بحث تھی کہ میر انیس کا ہے یا نہیں ہے مگر میرے استاد طباطبائی مرحوم نے فیصلہ کیا کہ وہ انہیں کا ہے اس لیے کہ ایک شک ہوا تھا مجدھار اور ناؤ کا تو انہوں نے دوسرے مرثیوں میں وہ لفظ نکال کے بتلایا کہ میر انیس نے اس لفظ کو استعمال کیا ہے اور اس مقام پہ کہا کہ خیمے میں آئے حسین ابن علی اور جناب زینب سے یہ کہا کہنا عابد سے یہ پیغام میرا باد سلام کہنا عابد سے یہ پیغام میرا باد سلام غشتے تم پھر گئے دروازے تلک آ کے امام کیا مزرا دیا ہے کہنا عابد سے یہ پیغام میرا باد سلام غشتے تم پھر گئے دروازے تلک آ کے امام قید میں پھنس کے نہ گھبرائیو تم اے گلفام کاٹیو صبر و رضا سے سفر کوفہ و شام نہ مجدھار میں ہے دور تلا تم جانو یہ بیعت کسی سے ممکن نہیں ہے نہ مجدھار میں ہے دور تلا تم جانو نہ خدا جاتا ہے گھر جانے بس اب تم جانو کہنا عابد سے یہ پیغام میرا باد سلام غشتے تم پھر گئے دروازے تلک آ کے امام قید میں پھنس کے نہ گھبرائیو تمہیں گلفام کاٹیو صبر و رضا سے سفر کوفہ و شام ناو مجدھار میں ہے دور تلا تم جانو نہ
خدا جاتا ہے گھر جانے، بس اب تم جانو سید سجاد، اب آپ فیصلہ کریں، اب آپ فیصلہ کریں کہ یہ بہن کی میت کس طرح سے اٹھے۔ وہاں سے تو یہ حکم آیا کہ قید خانے سے لاش باہر نہ جائے۔ میرا مظلوم امام کیا کرے؟ اللہ، یہ ہے شیر خدا کے پوتے کی طاقت کہ اس کمزور اور ناتوانی کی عالم میں بھائی نے بہن کی قبر کھودی۔ بہن کو سپرد خاک کیا، اہل بیت قبر کے جرم جمع ہوئے۔ میں نے کل بھی کہا تھا، اس ماں کے دل سے پوچھو جس ماں کے سامنے اس کی بیٹی دفن ہو۔